अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, इस बयान को गौर से सुने। बहुत ही कीमती बात हजरत जी ने बताई है दावत के ताल्लुक से, इस काम के ताल्लुक से। इसको सुने और दूसरों तक पहुंचाए। अब बयान सुने। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम में आखिरी नबी हैं। आपकी आमद पर नबूवत का दरवाजा बंद कर दिया गया है। जिस तरह आप आखिरी नबी हैं, इस तरह यह उम्मत आखिरी उम्मत है। ला नबिय्य बअदी वला उम्मतन बअदकुम, मेरे बाद कोई नबी नहीं, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं। ये उम्मत इज्तिमाई तौर पर उस जिम्मेदारी की नायब है जो जिम्मेदारी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देकर भेजा गया था। ये उम्मत इज्तिमाई तौर पर उस जिम्मेदारी की नायब है जो जिम्मेदारी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देकर भेजी गई, जो जिम्मेदारी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देकर भेजा गया था। उम्मत इज्तिमाई तौर पर उस जिम्मेदारी में आपकी नायब है। यह उम्मत अपने नबी की नायब है और ये जमीन में अल्लाह का खलीफा है। इस खिलाफत और नियाबत का तकाजा यह है कि हर फर्द उम्मत जिसने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, उसके जिम्मे दीन की हिफाजत, दीन की हिमायत और दीन को दुनिया में कायम करने की हर कोशिश, हर मेहनत वो उसके जिम्मे है। दुनिया में दीन को कायम करने की जिम्मेदारी उम्मत के किसी गिरोह, किसी जमात, किसी तबके पर नहीं है, बल्कि पूरी की पूरी उम्मत, हदीस में फरमाया, सारी की सारी उम्मत एक कश्ती की सवार है। इस कश्ती में अक्सरियत अच्छे नेक लोगों की, अल्लाह की इबादत करने वालों की, अक्सरियत इस कश्ती में अल्लाह से डरने वालों की, अक्सरियत इस कश्ती में ऐसे लोगों की हो जिनसे कोई गुनाह ना हो। इस कश्ती में अगर चंद लोग सुराख करने लगे और ये सब मिलकर उसको न रोकें, तो हदीस में फरमाया कि तमाम के तमाम डूबेंगे। ये नहीं होगा कि सुराख करने वाले तबाह हो जाएं और अल्लाह की इबादत करने वाले नजात पा जाएं। ये नहीं होगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को अपनी नियाबत में और अपनी उम्मत को अपनी जिम्मेदारी को मुंतकिल करने के लिए बेशुमार ऐसी हदीसें बयान फरमाई हैं, जिससे मालूम होता है कि उम्मत की जिम्मेदारी बेएतबार आलम के है, उम्मत की जिम्मेदारी बेएतबार उम्मत के है, बेएतबार फर्द के नहीं है। उम्मत की जिम्मेदारी बेएतबार उम्मत के है, बेएतबार किसी जमात के नहीं है। एक रिवायत में फरमाया, सारी दुनिया में बिखरी हुई उम्मत एक जिस्म के आज़ा की तरह है। पैर के अंगूठे का जख्म पूरे बदन को बेचैन करे। ये इस उम्मत के लिए खास तौर पर कहा गया है कि ये उम्मत बेएतबार जात के नहीं है, ये उम्मत बेएतबार आलम के है। इन तमाम रिवायतों से मालूम होता है कि इस उम्मत की जिम्मेदारी पूरे आलम के एतबार से है। इसलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को दो चीजें देकर गए हैं, एक दीन और ऐसा कामिल मुकम्मल दीन कि आपकी आमद पर सारे उलूम, सारे अवामिर, सारे अहकाम, सारे तरीके इस तरह मनसूख हो गए जिस तरह एक जवान आदमी जिसका कद अपनी जगह तो पहुंच जाता है, उसके पिछले सारे कपड़े मनसूख हो जाते हैं। इस तरह आपकी आमद पर सारे तरीके मनसूख हो गए। अब कयामत तक एक ही शरीयत चलेगी, कयामत तक एक ही दीन रहेगा, कयामत तक एक ही दीन रहेगा, एक ही शरीयत चलेगी। सारी शरीयतें, सारे तरीके, यहाँ तक के समझते थे पिछले अंबिया अलैहिस्सलाम की दावत और उनके महज तरीके भी मनसूख हो गए। पिछले अंबिया के तरीके शरीयत के एतबार से भी मनसूख और पिछले अंबिया के तरीके दावत के एतबार से भी मनसूख। क्या मतलब है? अंबिया अलैहिस्सलाम भेजे गए किसी कौम की तरफ, किसी कबीले की तरफ, किसी खानदान की तरफ, किसी इलाके की तरफ, किसी हरफ पेशे वालों की तरफ, किसी खास हुकूमत की तरफ। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया कि हमने आपको सारी इंसानियत और तमाम आलम की तरफ भेजा है। आपका
میدان محنت تمام انبیاء علیہ السلام کے میدان محنت سے مختلف ہے. آپ باعتبار عالم کے ہیں، انبیاء علیہ السلام باعتبار قوم اور علاقے کے بستیوں کے ہوتے تھے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ جس طرح پچھلے انبیاء علیہ السلام کی شریعتیں منسوخ ہو گئی آپ کی آمد پر، اس طرح پچھلے انبیاء علیہ السلام کے میدان محنت بھی وہ منسوخ ہو گئے ہیں. یہ امت علاقائی محنت کے لیے نہیں ہے، یہ امت عالمی محنت کے لیے ہے. اس لیے کہ اس امت کے نبی باعتبار عالم کے مبعوث ہیں، یہ امت باعتبار عالم کے نائب ہے، یہ امت اجتماعی طور پر باعتبار پورے عالم کے آپ کی نائب ہے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے نبی باعتبار عالم کے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین اور شریعت لے کر آئے ہیں اس نے تمام شریعتوں کو منسوخ کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو دو چیزیں دے کر گئے ہیں، ایک دین اور دوسرے اس دین کو دنیا میں قائم رکھنے کے لیے، اس دین کو دنیا میں باقی رکھنے کے لیے دین کی محنت دے کر گئے ہیں. میرے دوستو عزیزوں، یہ بات سنجیدگی سے سمجھنے کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو مستقل ایک طریقہ محنت دیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ تم طریقہ محنت ہر زمانے کے اعتبار سے خود سوچ لینا. میں نے جو تمہیں دین دے دیا ہے، زمانے کے اعتبار سے دین قائم ہوتا رہے گا. جس زمانے میں تمہیں جیسا اچھا لگے، جس زمانے میں تمہیں جیسا سمجھ میں آوے، جس زمانے میں تمہیں جیسا اچھا لگے، جس زمانے میں تمہیں جس طرح سہولت ہو، میری بات توجہ سننی پڑے گی. یہ نہ فرمایا جس زمانے تمہیں جیسے سہولت ہو ایسے دین کا کام کرتے رہنا، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو پہلے دن سے ایک طریقہ محنت دیا ہے جس کو دعوت کہتے ہیں. ایک طریقہ محنت دیا ہے جس کو دعوت کہتے ہیں. دعوت یہ نہیں کہ جس زمانے میں جس طرح سمجھ میں آئے اس طرح دین کی دعوت کو پہنچا دیا جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ دعوت اللہ ایک مستقل متعین طریقہ محنت کا نام ہے، اور دعوت اللہ ایک سنت نبوی ہے، ایک سنت ثابتہ ہے اور ایک سنت متعینہ ہے جو قیامت تک اسی مزاج، اسی طریقے اور انہی اصول کے ساتھ چلے. دعوت ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ کے زمانے میں یہ طریقہ تھا، اس زمانے میں یہ طریقہ ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ دعوت ایک ایسی سنت ثابتہ ہے کہ قیامت تک سیرت کے اسی طریقے پر اور انہی اصولوں پر اور اسی مزاج پر دعوت اللہ کا عمل ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے آپ نے حضرت جی کی بات سنی، حضرت جی نے کہا دعوت صرف بات کا پہنچا دینا نہیں ہے، بات کا پہنچا دینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس پر خود عمل کرتے ہوئے اس میں لگے رہنا، اس کو دعوت کہتے ہیں. اور حق بات ہے کہ صرف اگر بات کا پہنچا دینا ہی دعوت ہوتا تو صرف لوگ اس سے جو ہے اتنا فائدہ نہیں پہنچتا. دیکھو دنیا میں لوگ جو ہے اپنے شادی وغیرہ کی دعوت دیتے ہیں، صرف وہ پہنچا دیتے ہیں، ان کو اس بات سے کوئی مطلب نہیں رہتا کہ وہ لوگ آئیں گے یا نہ آئیں گے. صرف انہوں نے اپنی بات کو پہنچا دیا کہ ہمارے پاس اس دن فنکشن ہے، آپ آنا ہے، اور اس کے بعد وہ اپنا جو ہے جو چیز ان کا مقصد تھا کہ وہ بھول جاتے ہیں کہ وہ آئیں یا نہ آئیں. اگر وہ نہ بھی آئے تو بھی جو ہے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن دعوت میں ایسا نہیں ہے، دعوت کے کام میں ایسا نہیں ہے. دعوت کے کام میں خود بھی لگے رہنا ہے، دوسروں کو بھی بات پہنچانا ہے، خود بھی عمل کرنا ہے اور خود بھی جو ہے جمے رہنا ہے. اسی کا نام دعوت ہے. یہ بات حضرت جی نے سمجھانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ حضرت جی کے الفاظ، حضرت جی ہم ہمیشہ ایک بات بولتے ہیں کہ دیکھو میری بات کو غور سے سننا پڑے گا، توجہ سے سننا پڑے گا. تو کسی ساتھی کو یہ الفاظ سمجھ میں آتے ہیں حضرت جی کے، کسی کو نہیں آتے، کیونکہ حضرت جی کا جو بات کرنے کا انداز ہے وہ بہت اعلیٰ ہے، بہت ہی بہت اچھی طریقے سے جو ہے اس بات کو سمجھاتے ہیں. کسی ساتھی کی جو ہے بات جو ہے نہیں سمجھ میں آتی تو ان کو آسان لفظوں میں بھی جو ہے یہ بات میں نے بتائی ہے
کہ دعوت میں مستقل لگے رہنا اسی کا نام دعوت ہے، اور سیرت کے اعتبار سے، سیرت کے طے نہج پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے سے دعوت دینا اسی کا نام دعوت ہے۔ باقی دنیا میں تو بہت لوگ دعوت دے رہے ہیں، اپنے اپنے طریقے سے دے رہے ہیں، لیکن اللہ کے پاس وہ قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ کے پاس قابل قبول ہے تو صرف اللہ اور اس کے رسول کا طریقہ، جو اللہ نے دعوت دینے کا طریقہ بتا دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھا دیا، وہی اللہ کے پاس قابل قبول ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔